बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। इसराइली जेलों से 642 फ़लस्तीनी कैदी रिहा, मुजालिम की दिल दहला देने वाली दास्तानें भी सामने आ गईं। इसराइल ने हमास के साथ जंगबंदी और कैदियों के तबादले के मुआहदे के तहत 642 फ़लस्तीनी कैदियों को रिहा कर दिया, जिनमें से 500 गजा, दर्जनों मगरबी किनारे और 97 मिस्र पहुंचाए गए। रिहाई पाने वाले फ़लस्तीनी कैदियों को यूरोपीय हस्पताल गजा में तिब्बी मुआयने के लिए ले जाया गया, जबकि मगरबी किनारे में कैदियों का वालहाना इस्तकबाल किया गया। कई कैदियों ने जिंदगी भर की सजाएं भुगतने के बाद अपने अहल खाना से मुलाकात की। रामुल्ला में रिहाई पाने वाले फ़लस्तीनी कैदी याहिया शरीदा ने इसराइली जेलों को जिंदा कब्रें करार दे दिया और कहा, हमें ऐसी अजियत से निकाला गया है जैसे हमें अपनी ही कब्र से निकाला गया हो। अरब मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक इसराइली कैद से वापस आने वाले कई कैदियों की हालत इंतहाई ख़राब थी। कुछ के अज़ा नहीं थे और मुमकिन तौर पर तशद्दुद करके इनको मजबूर किया गया। कुछ को इनके ज़ख्मों की शिद्दत की वजह से एम्बुलेंस में गजा मुंतकिल किया गया। ये रहाई जंगबंदी मुआहदे के पहले मरहले का हिस्सा है, जिसके तहत हमास ने जंग में मारे जाने वाले 4 इसराइली यरगमानियों की लाशें हवाले की। 1 मार्च को जंगबंदी के पहले मरहले का इख्तिताम हो रहा है और मुज़ाकरात के दूसरे मरहले की उम्मीद बरकरार रखने के लिए सालस भरपूर कोशिशें कर रहे हैं। ताहम इसराइली हुकूमत के अंदर जंग दोबारा शुरू करने के मुतालबात इस कोशिश के लिए ख़तरा बन सकते हैं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं रूसी सदर का यूक्रेन जंग के हल का इरादा नहीं, डोनाल्ड ट्रंप। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की ज़ेर सदारत का काबीना इजलास में तमाम वज़रा और मशीरों ने शिरकत की। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने काबीना इजलास में तमाम महकमों की कारकर्दगी का जायजा लिया। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा, एलोन मस्क की सरबराही में डोज का महकमा अरबों डॉलर की चोरी पकड़ रहा है। अमरीकी सदर का कहना था कि रूस और यूक्रेन जंग खत्म करने के करीब पहुंच चुके हैं और यूक्रेनी सदर जुमे को बड़ी डील पर दस्तखत करने के लिए अमेरिका आ रहे हैं। यूक्रेन से अपने पैसे वापस लेंगे। उन्होंने कहा, रूसी सदर का यूक्रेन जंग के हल का इरादा नहीं, यकीन है यूक्रेन जंग खत्म हो जाएगी। चीनी सदर शी जिनपिंग से अच्छे ताल्लुकात हैं, चाहते हैं चीन अमेरिका में सरमायाकारी करे, अमेरिका भी चीन में सरमायाकारी करेगा। गोल्ड कार्ड अमेरिकी शहरियत हासिल करने का रास्ता हमवार करेगा। उन्होंने मजीद कहा कि कंपनियां गोल्ड कार्ड के जरिए मुलाजमीन को मायल कर सकती हैं। उम्मीद है 2 हफ्ते में गोल्ड कार्ड की फरोख्त शुरू हो जाएगी। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं डोनाल्ड ट्रंप का ज़ेलेंस्की को झटका, यूक्रेन के लिए सिक्योरिटी गारंटी देने से इनकार। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने यूक्रेनी सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की के दौरा अमेरिका की तस्दीक कर दी, ताहम वाज़ेह किया है कि वाशिंगटन यूक्रेन को सिक्योरिटी गारंटी फराहम नहीं करेगा। यूक्रेनी हुकूमत के मुताबिक वो अमेरिका के साथ एक फ्रेमवर्क मादनी वसाइल माहदे को हतमी शक्ल देने के करीब है, जिसके तहत कैप अपनी मादनियात की आमदनी का कुछ हिस्सा एक मुश्तरका अमरीकी फंड में देगा। ये माहदा यूक्रेन को अमरीकी हमायत हासिल करने की एक कोशिश है, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप ने रूस अमरीका मुज़ाकरात को आगे बढ़ाया है, जिनमें यूक्रेन को शामिल नहीं किया गया। डोनाल्ड ट्रंप ने वाज़ेह पैगाम दिया है कि हम यूरोप को कहेंगे कि वो सिक्योरिटी गारंटीज फराहम करे, अमरीका नहीं। ज़ेलेंस्की ने कहा, ये माहदा मुस्तकबिल में सिक्योरिटी गारंटी का हिस्सा बन सकता है, लेकिन हमें इस पर मजीद वजाहत दरकार है। डोनाल्ड ट्रंप ने पहले कहा था कि ज़ेलेंस्की वाशिंगटन में एक बहुत बड़ा मुआहदा करने आ रहे हैं, लेकिन व्हाइट हाउस के एक एहलकार ने दौरे के हवाले से शकूक का इजहार किया। बाद में डोनाल्ड ट्रंप ने दोबारा ज़ेलेंस्की के जुमे के रोज़ दौरा करने की तस्दीक कर दी। रूस और अमेरिका के दरमियान यूक्रेन तनाज़े पर मुज़ाकरात जारी हैं, जिसके तहत रूसी वज़ीर ख़ारजा सरगेई लारोव ने ऐलान किया है कि अमरीकी और रूसी सफारतकार इस्तंबुल में मुलाकात करेंगे। इस दौरान रूस के मिसाइल और ड्रोन हमले यूक्रेन पर जारी हैं, जो कि दूसरी जंग अजीम के बाद यूरोप का सबसे बड़ा तनाज़ा बन चुका है।
خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں برطانوی وزیر اعظم کیر سٹارمر آج وائٹ ہاؤس میں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے خصوصی ملاقات کریں گے۔ نیوز رپورٹ کے مطابق یورپی یونین سے کشیدگی پر ڈونلڈ ٹرمپ کی برطانوی وزیر اعظم سے ہونے والی ملاقات انتہائی اہمیت کی حامل ہوگی۔ یورپی یونین کے ایلومینیم اور اسٹیل پر پہلے ہی صدر ڈونلڈ ٹرمپ 25% سے زائد کا ٹیرف عائد کر چکے ہیں، جبکہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ یورپ پر مزید ٹیرف عائد کرنے کا عندیہ بھی دے چکے ہیں۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا تھا کہ یورپی یونین نے ہمیشہ سے امریکہ کے ساتھ غیر منصفانہ رویہ رکھا۔ یورپ کو امریکہ کے روس کے ساتھ جنگ کے معاملے پر براہ راست بات چیت پر اعتراضات ہیں۔ روس کے ساتھ مذاکرات میں بھی امریکہ نے نہ تو یورپ کو اور نہ ہی یوکرین کو شامل کیا۔ برطانوی وزیر اعظم صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے غزہ کی تازہ صورتحال پر بھی بات چیت کریں گے۔ برطانوی وزیر اعظم 2 ریاستی حل اور تعمیر نو کے بعد غزہ میں فلسطینیوں کی واپسی کے حامی ہیں۔ یاد رہے کہ سٹارمر نے 2016 میں کہا تھا کہ وہ کبھی ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ کھانا بھی نہیں کھائیں گے، جبکہ برطانوی وزیر اعظم نے گزشتہ ستمبر میں ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ کھانے پر 2 گھنٹے گزارے۔ برطانوی وزیر اعظم کیر سٹارمر 2029 تک اقتدار میں رہیں گے۔ ان کا طویل اقتدار ڈونلڈ ٹرمپ کے 4 سال بھی دیکھے گا۔ برطانوی وزیر اعظم اس ملاقات میں امریکہ برطانیہ تعلقات کو مزید مضبوط کرنے پر بات چیت کریں گے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں مغربی کنارے میں سیکیورٹی کی صورتحال تشویشناک ہے، کمشنر جنرل اونروا۔ اقوام متحدہ کی فلسطینی امدادی ایجنسی اونروا کے کمشنر نے مقبوضہ مغربی کنارے کی صورتحال پر تشویش کا اظہار کیا ہے۔ کمشنر جنرل فلپ نے مقبوضہ مغربی کنارے کے حوالے سے کہا کہ مغربی کنارہ میدان جنگ بن گیا ہے اور اس کشیدگی سے فلسطینیوں کی زندگیاں متاثر ہو رہی ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ مغربی کنارے میں شہری تنصیبات اور سڑکوں کی تباہی معمول بن چکی ہے، لوگوں کی نقل و حرکت پر پابندیاں لگائی جا رہی ہیں۔ فلپ لارازینی نے مزید کہا کہ یہاں خوف اور غیر یقینی چھائی ہوئی ہے، پناہ گزینوں کے تباہ شدہ کیمپ کھنڈرات کا منظر پیش کر رہے ہیں۔ اونروا کے زیر انتظام اسکولوں میں زیر تعلیم 5000 سے زائد بچوں کے لیے 10 ہفتوں سے تعلیم کا سلسلہ رکا ہوا ہے۔ مزید یہ کہ ہزاروں خاندان پانی اور بجلی کی بنیادی سہولیات سے بھی محروم ہیں۔ انہوں نے یہ کہا کہ اس تباہی سے موت اور نقل مکانی اب بہت ہو چکی ہے، اب اس سلسلے کو روکنا ہوگا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں فلسطینی خود مختار ہیں، مصر نے غزہ کا انتظام سنبھالنے کی تجویز مسترد کر دی۔ سرکاری خبرسا ایجنسی نے وزارت خارجہ کے ترجمان تمیم خلف کے حوالے سے بتایا کہ کوئی بھی تصور یا تجویز جو مصری اور عربوں کے موقف کو غزہ سے دور کرتی ہے وہ مسترد اور ناقابل قبول ہے۔ یہ تبصرہ ایک دن بعد سامنے آیا جب اسرائیلی اپوزیشن لیڈر یائر لیپیڈ نے یہ خیال پیش کیا کہ مصر کو غزہ کی انتظامیہ کو 8 سال تک جنگ ختم ہونے کے بعد بڑے پیمانے پر قرضوں سے نجات کے بدلے میں سنبھال لینا چاہیے۔ پریس ریمارکس میں تمیم خلف نے کہا، آزاد فلسطینی ریاست کے قیام کو نظر انداز کرنے والی کوئی بھی تجاویز آدھے حل ہیں جو تنازع کو حل کرنے کی بجائے طول دینے کا خطرہ ہے۔ انہوں نے کہا، غزہ کی پٹی اور مقبوضہ مغربی کنارے بشمول اسرائیل کے زیر قبضہ مشرقی یروشلم فلسطینی علاقوں کے اٹوٹ انگ ہیں، انہیں مکمل فلسطینی خود مختاری اور انتظام کے تحت ہونا چاہیے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں غزہ میں امدادی کارروائیاں جاری، جبکہ سردی سے 15 بچے ہلاک۔ امدادی امور کے لیے اقوام متحدہ کے رابطہ دفتر اوچا نے بتایا ہے کہ غزہ میں بڑے پیمانے پر غذائی، طبی و دیگر امداد پہنچانے کی ضرورت ہے، جہاں حالیہ دنوں شدید سردی سے 6 بچے ہلاک ہو گئے۔ اوچا نے کہا کہ 15 ماہ تک جاری رہنے والی ہولناک جنگ کے بعد غزہ میں انسانی حالات انتہائی تباہ کن ہیں۔ اگرچہ جنگ بندی کے بعد علاقے میں بڑے پیمانے پر انسانی امداد فراہم کی جا رہی ہے، لیکن ضروریات اس سے کہیں زیادہ ہیں۔ ادارے نے مقامی طبی حکام کا حوالہ دیتے ہوئے بتایا کہ غزہ میں شدید سردی کے باعث عارضی خیموں میں رہنے والے لوگوں کو بھی شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ حالیہ دنوں شدید سرد موسم کی تاب نہ لا کر ہلاک ہونے والے بچوں کی مجموعی تعداد 15 تک جا پہنچی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں امریکی ٹیکنالوجی کمپنی ٹیسلا کے سربراہ
ایلون مسک نے کہا ہے کہ اخراجات میں کمی نہ کی گئی تو امریکہ دیوالیہ ہو سکتا ہے۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق ایلون مسک نے کہا کہ $1 ٹریلین خسارے میں کمی کے لیے تیزی سے آگے بڑھنا اور زیادہ محنت کرنا ہوگا۔ انہوں نے کہا امریکی بیوروکریسی میں بڑے پیمانے پر اصلاحات کی ضرورت پر زور دیتے ہوئے کہا کہ پرانی بیوروکریسی کا خاتمہ ضروری ہے اور امریکہ حکومتی اخراجات میں $1 کھرب سے زیادہ کمی ممکن ہے۔ اس موقع پر ایلون مسک نے دبئی لوپ منصوبے کا بھی اعلان کیا جو روزانہ 20,000 مسافروں کو تیز رفتاری سے ایک مقام سے دوسرے مقام تک پہنچانے کی صلاحیت رکھے گا۔ ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی، مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔